बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान महमूद जान बाबर। पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान में कुछ ऐसी खबरें चल रही हैं जैसे कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता श्रीलंका जैसी एक रियासत बनने जा रहा है जहां वो दिवालिया हो जाएगा। हमेशा पाकिस्तान में सियासतदान इस किस्म के हवाले अपनी तकरीरों में देते हैं, लेकिन खुदा न खास्ता हालात इतने ख़राब भी नहीं हैं। जब हालात का आप ज़रा जाके तज्ज़िया करते हैं और जाके मालूमात की जाती हैं तो पता चलता है कि हालात इतने बुरे भी नहीं जितने के नज़र आ रहे हैं। मैं एक एक करके कुछ मामलात पे बात करना चाहता हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि आइंदा आने वाले वक्तों में वक्त कैसे बदल सकता है और पाकिस्तान इंशाल्लाह एक बार फिर तरक्की की राह पे जा सकता है। और ये जो महंगाई और मुश्किलात आसमानों को छू रही हैं इस वक्त, ये इंशाल्लाह ये कम हो जाएंगी। इसकी चंद वजूहात हैं जिस पे हमने काम किया है, बात की है, तो उसमें ये पता चला है कि मामला इतना संगीन और इतना मुश्किल भी नहीं अगर सही तरीके से इसे हैंडल किया जाए। लगता यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त इमरान खान साहब का पलड़ा भारी है, और वो यकीनन है भी। पंजाब में उनकी हुकूमत बन चुकी है, वो और उनके इत्तेहादी इलेक्शन जीत चुके हैं, वहाँ पे उनकी हुकूमत आ चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है। ये दो बड़े सूबे उनके पास हैं, और इसके अलावा सिंध और बलूचिस्तान में वो हुकूमतें उनके पास तो नहीं, लेकिन वो उन लोगों के पास हैं जिनकी इस वक्त वफाक में हुकूमत है। तो ये कहा जा रहा है, अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि आइंदा आने वाला अगर इलेक्शन जनरल इलेक्शन होता है तो उसमें भी इमरान खान साहब ये इलेक्शन जीत जाएंगे। और ये इलेक्शन जीतने के इस वक्त उनके जो पब्लिक सेंटिमेंट्स हैं, जो लोग उनका साथ दे रहे हैं, उससे अंदाज़ा लगाया जा रहा है। और साथ ही ये तनकीद की जा रही है कि इस वक्त कुछ लोग, खसूसन आर्मी चीफ साहब ने जो अमेरिका को कॉल की है, उस पर तनकीद की जा रही है कि ये ऐसा नहीं करना चाहिए था। हालांकि हमें ये मालूम है कि इमरान खान साहब जो साल 2018 में उनकी हुकूमत आई थी, तो उसके साथ ही आर्मी चीफ साहब ने हमेशा उनके साथ, और आर्मी चीफ साहब के अलावा हमने देखा कि DG ISPR साहब ने ख़ुद एक बयान दिया था कि कम अज़ कम आप इनको 6 महीने का टाइम तो दें, इसके बाद इनकी कारकर्दगी के बारे में बात की जाए। तो ऐसा हर वक्त होता था। हमने बहुत सारे ऐसे मामलात देखे कि जब मुख्तलिफ ममालिक हमसे नाराज़ हुए तो सियासी हुकूमतों से जब वो नाराज़गी होती थी, ख़ुसूसन सऊदी अरब में जब हमने देखा कि कश्मीर के मामले पे OIC हमसे नाराज़ हुआ, जो मुसलमान ममालिक की तंजीम थी, तो हमारे आर्मी चीफ ने जाके वहाँ पे सऊदी अरब में पाकिस्तान के लिए वहाँ बात की, और वो इस मामले को हल करने के लिए उन्होंने अपना किरदार अदा किया। आर्मी चीफ साहब का किरदार इतना होता था कि लोग ये कहते थे कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा कहीं आर्मी चीफ तो नहीं। ये वो वक्त है कि जब इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत को मुख्तलिफ़ जगहों से जितने भी माशी पैकेजेस मिले, उसमें भी हमने देखा कि हमारे पाकिस्तान के फ़ौज के आर्मी चीफ का किरदार रहा। लेकिन जैसे ही वो हुकूमत ख़त्म होती है, उसके बाद जब ये नई हुकूमत आती है जो कि इस वक्त PDM की हुकूमत है, इस पर तनकीद करते हुए ये कहा जाता है कि आर्मी चीफ साहब ने पिछले दिनों अमेरिका कॉल की और वहाँ पे उनसे बात की कि वो अपना असर व रसूख इस्तेमाल करें कि पाकिस्तान को IMF से जो 1 अरब और 20 करोड़ डॉलर की जो किस्त मिलनी है वो जल्द अज जल्द मिल जाए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये किस्त क्यों ज़रूरी है। ये किस्त इसलिए नहीं ज़रूरी कि ये पैसे हैं, पैसों से ज़्यादा इस किस्त की अहमियत ये है कि जब आपको IMF का सर्टिफिकेट मिल जाता है कि आपकी इकानमी और आपकी मईशत जो है वो इस वक्त स्टेबल है और वो अपने पैरों पे खड़ी होने जा रही है, जिसकी वजह से दुनिया फिर आप पे एतमाद करना शुरू कर देती है। क्योंकि IMF वो टूल है जो कि आपको जांचता है और आपको देखता है कि अंदरूनी तौर पे आपकी मईशत कितनी मजबूत है, आप गवर्नेंस कितनी बेहतर करने जा रहे हैं, और आप अपने पे रिलाई करके कितना इस मामले को हल करने की इस्तिताअत रखते हैं। तो अगर वो पैसे मिलते हैं तो उसके बाद फिर ये होगा कि जो हमारे दोस्त ममालिक भी हैं वो भी पाकिस्तान में उसके साथ एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की बढ़ जाएंगी और वो पाकिस्तान के साथ मज़ीद आगे जाएंगे। पाकिस्तान की इकानमी बेहतर होने के इम्कानात हैं। तो ऐसे में अगर आर्मी चीफ साहब के कहने पे अमेरिका अगर मुदाखलत करता है और IMF से ये किस्त मिलती है, तो पाकिस्तान में जो ये पैसे आएंगे, ये डॉलर आएंगे, ये पाकिस्तान में जो इस वक्त जो हम देख रहे हैं तवाज़न बिगड़ चुका है इस वक्त, और डॉलर जो है वो रुपए की मुकाबले में बहुत ऊपर उड़ान है उसकी, तो ये कम से कम ये नीचे आ जाएगी, रुपए की कीमत बढ़ जाएगी और डॉलर जो है वो अपनी औकात में आ जाएगा। इसके अलावा एक और चीज़ जो है, अगर ये पैसे मिलने के अलावा अगर हम इस काबिल हो जाते हैं
کہ جو تیل ہم خریدتے تھے دنیا سے، اگر وہ تیل کی خریداری ہم کم کر دیں، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کچھ مہینوں سے جب سے یہ حکومت آئی ہے تو تیل کی باہر سے خریداری کم ہونے کے نتیجے میں اس وقت پاکستان میں اس کے استعمال میں کہتے ہیں کہ 35% کمی آ چکی ہے۔ اگر وہ 35% کمی آئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تیل کے لیے جو ہم ڈالر باہر بیچتے تھے وہ ہم نے اب کم باہر بھیجے ہیں، جس کی وجہ سے اب پاکستان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ڈالر جو کہ باہر ممالک اس لیے جاتے تھے کہ ہم اس سے تیل خریدتے تھے، تو ہم نے جب وہ سلسلہ بند کر دیا تو اس سے یہ فائدہ ہوا کہ اب روپے کی قیمت ایک بار پھر سٹیبل ہونے جائے گی، اور اگر روپے کی قیمت سٹیبل ہوتی ہے، IMF سے پیسے آتے ہیں اور پاکستان میں استحکام کی طرف بات جاتی ہے، اور اگر سیاسی حکومت کو بھی تھوڑا سا سانس لینے کا موقع ملتا ہے، یعنی اس کو جو اس وقت سب سے مشکل صورتحال کا سامنا ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس وقت مہنگائی کے وہ جو جن اس نے نکالا ہوا ہے بوتل سے، عوام اس سے بہت زیادہ نالاں ہیں اور لوگ اس سے بڑے تنگ ہیں، تو ایسے میں اگر یہ روپے کی قیمت سٹیبل ہوتی ہے، ڈالر نیچے آتا ہے تو پاکستان میں چیزیں سستی ہوتی ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہو جاتی ہیں، بجلی کی قیمت کم ہو جاتی ہے، تو یقیناً اس کا اثر مارکیٹ پہ پڑے گا، اور وہ لوگ جو کہ عام کاروباری لوگ ہیں جنہوں نے ڈالر اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے، اپنا سرمایہ اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے، وہ مارکیٹ میں پیسے اس لیے نہیں نکال رہے کہ انہیں اس بات کا خدشہ ہے کہ کہیں ان کا سرمایہ ڈوب نہ جائے، تو اگر ان کی اعتماد سازی ہوتی ہے اور یہ پیسے پھر مارکیٹ میں نکل آتے ہیں تو اس سے یہ فرق پڑے گا کہ مارکیٹ میں ایک بار پھر وہ جو اعتماد بڑھے گا تو اس سے پیسہ جب آئے گا اس کا بھی فائدہ سیاسی حکومت ہی کو ہوگا، اور یہ جو حالات بنیں گے تو ایسے میں اگر ایک اور کام ہوتا ہے، جیسے کہ مسلم لیگ نون کا لگتا ہے کہ اس نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میاں نواز شریف کو پاکستان لانے کے لیے اب تیار ہے، اور وہ انہیں کہیں گے کہ وہ واپس آ جائیں، اور اگر وہ واپس آتے ہیں اور وہ پنجاب میں بیٹھتے ہیں یا پاکستان میں رہ کے سیاست کرتے ہیں تو اس سے یہ بھی اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو کہ پنجاب میں جو مسلم لیگ کا کارکن ہے، جو پیپلز پارٹی کا کارکن ہے، جو باقی ایسی جماعتیں جو کہ اتحادی جماعتیں ہیں جنہیں اس وقت قیادت کی کمی کا کہیں نہ کہیں سامنا ہے، اور وہ پنجاب میں خصوصاً جو مسلم لیگ کا کارکن جو ہے وہ اگر ڈی مورلائز ہے، اس کا مورال گرا ہوا ہے، اور نواز شریف کے آنے سے وہ ایک بار پھر چارج ہوتا ہے، تو اس کا اثر پھر سیاسی طور پہ بھی پڑے گا کہ ایک تو مارکیٹ کنٹرول ہو جائے گی، ڈالر کی قیمت نیچے آ جائے گی، اور ساتھ میں اگر سیاسی طور پہ اس وقت عمران خان کا اثر کم کرنے کے لیے اگر مسلم لیگ نون یہ فیصلہ کرتی ہے کہ میاں نواز شریف کو واپس لایا جاتا ہے اور وہ اپنا ایک بیانیہ لے کے ایک بار پھر میدان میں آتے ہیں، اور ان کے تعلقات بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی اتنے خراب نہیں ہوتے، اور اگر اسٹیبلشمنٹ میں بھی کوئی اگر اس سارے معاملے میں بہت زیادہ مداخلت نہیں کرتا، جیسا کہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے مداخلت کسی حد تک کم کی ہوئی ہے کیونکہ اس کے آثار بہت زیادہ نظر آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر ایک اور پیش رفت ہوتی ہے، وہ پیش رفت یہ ہے کہ اگر پاکستان میں جس چیز کا بہت زیادہ خدشہ ہے اس وقت، وہ جو ایک فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ بھی آئی ہے کہ عمران خان صاحب نے باہر کے ممالک سے پیسے لیے ہیں، اور وہ پیسے جو ہیں وہ ان کے گلے پڑ سکتے ہیں، اور کسی طریقے سے اگر فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کا نقصان پھر عمران خان صاحب کو یہ ہو سکتا ہے کہ خود ان کو سزا ہو سکتی ہے، ان کی پارٹی پر پابندی لگ سکتی ہے، وہ کسی اور نام کے ساتھ پارٹی کو لے کے آئیں گے، لیکن بات یہ ہے کہ کم از کم پھر ان کے مقابلے میں 2-3 ایسی چیزیں ہیں جو کہ اس وقت کی ان کی پاپولیرٹی کو کم کرنے کے لیے جو چیزیں انہیں افیکٹ کریں گی، اگر وہ آ جاتی ہیں تو پاکستان میں پھر سیاسی جو منظرنامہ ہے اس کے بدلنے کے کافی امکانات ہیں، جیسے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت PDM کو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی سب سے بڑی جماعت جو مسلم لیگ نون ہے اس کو قیادت میسر نہیں، اس کی قیادت میں اگر مریم نواز اس وقت موجود ہیں تو اس کے مقابلے میں جو میاں شہباز شریف صاحب اور باقی لوگ ہیں تو جو وزیر اعظم ہیں تو وہ ان کی قیادت جو ہے وہ اس قابل نہیں کہ وہ اپنے کارکن کو چارج رکھ سکے، اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ انہوں نے حکومت جس حالت میں لی تھی اور جس طریقے سے انہوں نے چلائی، جس طریقے سے انہوں نے پیٹرولیم پرائسز کی قیمتیں بڑھا دی اور بجلی کی قیمتیں بڑھائیں، تو انہوں نے جس طریقے سے اس قوم کو جو دلگیر کیا، انہیں افسردہ کیا اور انہیں مشکلات میں مبتلا کیا، تو اس کا جو ہے اثر ہے کہ لوگ اب ان کو اس طرح نہیں مانتے جس طرح کہ پہلے اگر کوئی ان کے خاندان میں میاں نواز شریف کو مانتا تھا۔ تو ایسے میں اگر یہ چیزیں ہوتی ہیں تو پاکستان میں سب سے جو اہم چیز ہے، اگر امریکہ کی مداخلت سے IMF پاکستان کو قسط جاری کرتا ہے تو پاکستان کے بارے میں سب سے زیادہ جو بڑی بات ہوگی کہ اس کا جو اثر ہے وہ اخلاقی طور پہ پڑے گا اور لوگ اپنا سرمایہ بھی نکال لیں گے، تو اس وقت جو نیا منظرنامہ بنے گا
تو شاید وہ ایسے نہ ہو جو اس وقت ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت پوری پیک پہ ہیں اور لگتا یہ ہے کہ ان کے سامنے کوئی نہیں آئے گا اور یہ سلسلہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا. تو اس کے یہ جو چند باتیں ایسی ہیں کہ اگر یہ ہوتی ہیں تو وہ یقیناً آنے والے دور میں عمران خان صاحب کو پاکستان کا سنگل پاپولر لیڈر کا جو ان کا دعویٰ ہے وہ اسے بہت حد تک متاثر کرے گا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہو رہی ہیں، اور اگر اس میں جو میں نے آپ کو بتایا اگر یہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بہت حد تک بدل سکتا ہے. اگلی کس کے ساتھ آپ کے پاس انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.